ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेन फील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 10 मार्च 2019 बरोज़ इतवार हफ्ते के इख्तिताम पर आपके मुताला की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून इंसान, सुनहरी मतन दानियल। ए अज़ीज़ मर्द खौफ ना कर, तेरी सलामती हो, मजबूत तो तवाना हो। जवाबी मुतालिया पैदाइश। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाएं, और वो समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नरो नारी उनको पैदा किया। खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर व महकूम करो, और समंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। और खुदा ने कहा कि देखो, मैं तमाम रोए ज़मीन की कुल बीजदार सब्ज़ी और हर दरख्त जिसमें उसका बीज फल हो तुमको देता हूँ, ये तुम्हारे खाने को हों, और ज़मीन के कुल जानवरों के लिए और हवा के कुल परिंदों के और उन सब के लिए जो ज़मीन पर रेंगने वाले हैं, जिनमें ज़िंदगी का दम है, कुल हरी बूटियाँ खाने को देता हूँ। और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नज़र की, और देखा कि बहुत अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई और छठा दिन हुआ। दरसी वाज बाइबल में से ज़बूर। ए खुदावंद हमारे रब, तेरा नाम तमाम ज़मीन पर कैसा बुज़ुर्ग है। तूने अपना जलाल आसमान पर कायम किया है। जब मैं तेरे आसमान पर जो तेरी दस्तकारी है और चाँद और सितारों पर जिनको तूने मुकर्रर किया गौर करता हूँ, तो फिर इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजाद क्या है कि तू उसकी खबर ले। क्योंकि तूने उसे खुदा से कुछ ही कमतर बनाया है, और जलाल और शौकत से उसे ताजदार करता है। तूने उसे अपनी दस्तकारी पर तसल्लुत बख्शा है। तूने सब कुछ उसके कदमों के नीचे कर दिया है। इस्तस्ना। जब तू अपने दुश्मनों से जंग करने को जाए और घोड़ों और रथों और अपने से बड़ी फौज को देखे, तो उनसे डर ना जाना, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा जो तुझको मुल्क मिस्र से निकाल लाया तेरे साथ है। और जब मार्का जंग में तुम्हारी मुठ भीड़ होने को हो, तो काहिन फौज के आदमियों के पास जाकर उनकी तरफ मुखातब हो और उनसे कहे, सुनो ए इसराइलियों, तुम आज के दिन अपने दुश्मनों के मुकाबले के लिए मार्काई जंग में आए हो, सो तुम्हारा दिल हरासा ना हो। तुम खौफ ना करो, ना कांपो, ना उनसे दहशत खाओ, क्योंकि खुदावन तुम्हारा खुदा तुम्हारे साथ साथ चलता है, ताकि तुमको बचाने को तुम्हारी तरफ से तुम्हारे दुश्मनों से जंग करे। इस्तस्ना। वो तेरे साथ रहेगा, वो तुझसे दस्तबरदार ना होगा, ना तुझे छोड़ेगा। खरूज। और मूसा अपने ससुर यत्रू की, जो मिदियान का काहिन था, भेड़ बकरियां चराता था, और वो भेड़ बकरियों को हनकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ खुदा के पहाड़ के नज़दीक ले आया। और खुदावंद का एक फरिश्ता झाड़ी में से आग के शोला में उस पर ज़ाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है, पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा कि मैं अब उधर कतरा कर इस मंजर को देखूंगा कि ये झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। जब खुदावंद ने देखा कि वो देखने को कतरा कर आ रहा है, तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ए मूसा, ए मूसा। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ।
तब उसने कहा कि इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुक़द्दस ज़मीन है। फिर उसने कहा कि मैं तेरे बाप का खुदा यानी इब्राहिम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छुपाया, क्योंकि वो खुदा पर नज़र करने से डरता था। और खुदावंद ने कहा कि मैंने अपने लोगों की तकलीफ़ जो मिस्र में है खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ। और मैं उतरा हूँ कि उनको मिस्रियों के हाथों से छुड़ाऊँ और उस मुल्क से निकालकर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में, जहाँ दूध और शहद बहता है, यानी कनानियों और हित्तियों और अमूरियों और फिरजियों और हवियों और यबूसियों के मुल्क में पहुँचाऊँ। मूसा ने खुदा से कहा, मैं कौन हूँ जो फ़िरौन के पास जाऊँ और बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाऊँ। उसने कहा, मैं ज़रूर तेरे साथ रहूँगा, और इसका मैंने तुझे भेजा है तेरे लिए ये निशान होगा कि जब तू उन लोगों को मिस्र से निकाल लाएगा तो तुम इस पहाड़ पर खुदा की इबादत करोगे। तब मूसा ने कहा कि जब मैं बनी इसराइल के पास जाकर उनको कहूँ कि तुम्हारे बाप दादा के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, और वो मुझे कहें कि उसका नाम क्या है, तो मैं उनको क्या बताऊँ? खुदा ने मूसा से कहा, मैं जो हूँ सो मैं हूँ। सो तू बनी इसराइल से यूं कहना कि मैं जो हूँ ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। ज़बूर। ऐ खुदावंद, मेरी बातों पर कान लगा, मेरी आहों पर तवज्जो कर। ऐ मेरे बादशाह, ऐ मेरे खुदा, मेरी फरियाद की आवाज़ की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि मैं तुझ ही से दुआ करता हूँ। ऐ खुदावंद, तू सुबह को मेरी आवाज़ सुनेगा, मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतज़ार करूँगा। लेकिन वो सब जो तुझ पर भरोसा रखते हैं शादमान हों, वो सदा खुशी से ललकारें, क्योंकि तू उनकी हिमायत करता है, और जो तेरे नाम से मोहब्बत रखते हैं तुझ में शाद रहें, क्योंकि तू सादक को बरकत बख्शेगा। ऐ खुदावंद, तू उसे करम से सिपर की तरह ढांप लेगा। लूका। फिर यीशु रूह की कुव्वत से भरा हुआ गलील को लौटा, और सारे गिरदोनवा में उसकी शोहरत फैल गई, और वो उनके इबादत खानों में तालीम देता रहा, और सब उसकी बड़ाई करते रहे। और इबादत खाना में एक आदमी था जिसमें नापाक देव की रूह थी। वो बड़ी आवाज़ से चिल्ला उठा कि ऐ यीशु नासरी, हमें तुझसे क्या काम? क्या तू हमें हलाक करने को आया है? मैं तुझे जानता हूँ कि तू कौन है, खुदा का कुदूस है। यीशु ने उसे झिड़क कर कहा, चुप रह और उसमें से निकल जा। इस पर बदरू उसे बीच में पटक कर बगैर ज़रर पहुँचाए उसमें से निकल गई। और सब हैरान होकर आपस में कहने लगे कि ये कैसा कलाम है, क्योंकि वो इख्तियार और कुदरत से नापाक रूहों को हुक्म देता है और वो निकल जाती हैं। लूका। जब वो शहर के फाटक के नज़दीक पहुंचा तो देखो, एक मुर्दा को बाहर लिए जाते थे। वो अपनी माँ का इकलौता बेटा था, और वो बेवा थी, और शहर के बहतेरे लोग उसके साथ थे। उसे देखकर खुदावंद को तरस आया और उससे कहा, मत रो। फिर उसने पास आकर जनाजे को छुआ, और उठाने वाले खड़े हो गए। और उसने कहा, ऐ जवान, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ। वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा, और उसने उसे उसकी माँ को सौंप दिया। रोमियो। बस हम इन बातों की बाबत क्या कहें? अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ है? कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? मुसीबत या तंगी या जुल्म या काल या नंगापन या ख़तरा या तलवार? मगर उन सब हालतों में उसके वसीला से जिसने हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गलबा हासिल होता है। क्योंकि मुझको यकीन है कि खुदा की मोहब्बत हमारे खुदावंद मसीह यीशु में है। उससे हमको न मौत जुदा कर सकेगी न ज़िंदगी,
نہ فرشتے نہ حکومتیں، نہ حال کی نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت نہ بلندی نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ انسان اس کی شبیہ پر خلق کیے جانے سے پوری زمین پر خدا کی حاکمیت کی عکاسی کرتا اور ملکیت رکھتا ہے۔ انسان کو مادیت کی بنیادوں پر خلق نہیں کیا گیا اور نہ ہی مادی قوانین کی فرمانبرداری کے لیے خلق کیا گیا جو روح نے کبھی نہیں بنائے۔ اس کا صوبہ فہم کی بلند و بالا شریعت میں روحانی قوانین ہیں۔ کلام پاک ہمیں اس بات سے آگاہ کرتا ہے کہ انسان خدا کی شبیہ اور صورت پر خلق کیا گیا ہے۔ یہ مادے کی شبیہ نہیں ہے۔ روح کی شبیہ اس قدر غیر روحانی نہیں ہو سکتی۔ انسان روحانی اور کامل ہے، اور چونکہ وہ روحانی اور کامل ہے اس لیے اسے کرسچن سائنس میں ایسا ہی سمجھا جانا چاہیے۔ وہ خدا کا جامع تصور ہے جس میں تمام درست خیالات شامل ہیں، وہ جس میں ایسی کوئی خاصیت نہیں جو خدائی سے ماخوذ نہ ہو، ایسی خاصیت جس میں زندگی ہو، نہ عقل، نہ خود کی تخلیقی قوت ہو، بلکہ وہ روحانی طور پر ان سب چیزوں کی عکاسی کرتا ہے جو اس کے خالق میں ہیں۔ بیماری کا خوف اور گناہ سے پیار انسان کی غلامی کے ذرائع ہیں۔ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے، لیکن کلام بھی یوحنا کی بلند سوچ کے وسیلہ سے یہ واضح کرتا ہے کہ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے۔ خوف کے جسمانی اثرات اس کی فریب نظری کو ظاہر کرتے ہیں۔ زنجیروں میں جکڑے اوندھے منہ پڑے ہوئے ایک شیر کو گھورنے سے انسان کو خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے۔ جسم صرف اس بیماری پر یقین کرنے سے متاثر ہوتا ہے جو بیماری کو قابو کرنے والی سچائی سے لا تعلقی کی بدولت جنم لیتی ہے۔ سچائی کی جو قوت غلطی پر انسان کی حاکمیت کو ثابت کرتی ہے، اس کے علاوہ کوئی چیز غلطی کے خوف کو دور نہیں کر سکتی۔ جب کوئی فرضی قانون کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اس میں خطرہ ہے۔ یہ خوف ہی خطرہ ہے اور جسمانی اثرات کی ترغیب دلاتا ہے۔ ہم اخلاقی یا روحانی قانون کے ٹوٹنے کے علاوہ حقیقت میں کسی اور چیز کے ٹوٹنے سے تکلیف محسوس نہیں کر سکتے۔ فانی یقین کے نام نہاد قوانین یہ سمجھنے سے تباہ ہوتے ہیں کہ روح غیر فانی ہے، اور یہ کہ فانی سوچ وقت، ادوار اور بیماری کی اقسام کی قانون سازی نہیں کر سکتی جس سے فانی لوگ مرتے ہیں۔ خدا قانون ساز ہے، لیکن وہ غیر مہذب ضابطوں کا مصنف نہیں ہے۔ لامحدود زندگی اور محبت میں کوئی بیماری گناہ نہیں، نہ ہی موت ہے، اور کلام پاک واضح کرتا ہے کہ ہم لامحدود خدا میں جیتے، چلتے پھرتے اور اپنا وجود رکھتے ہیں۔ فانی سوچ کے نفاذ پر کم غور کریں تو آپ جلد ہی انسان کی خداداد حکومت میں ہوں گے۔ فانی عقیدہ کہتا ہے کہ موت دہشت سے رونما ہوتی ہے۔ خوف کبھی خود کے ہونے اور اپنے کاموں سے رکتا نہیں۔ خون، دل، پھیپھڑوں وغیرہ کا زندگی یعنی خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ حقیقی انسان کا ہر عمل الہی فہم کی نگرانی میں ہے۔ انسانی سوچ قتل کرنے یا علاج کرنے کی کوئی قوت نہیں رکھتی، اور اس کا خدا کے بشر پر کوئی اختیار نہیں ہے۔ وہ الہی فہم جس نے انسان کو خلق کیا اپنی صورت اور شبیہ کو برقرار رکھتا ہے۔ جو وجود رکھتا ہے وہ محض الہی فہم اور اس کا خیال ہے۔ اسی فہم میں ساری ہستی ہم آہنگ اور ابدی پائی جاتی ہے۔ سیدھا یا تنگ راستہ اس حقیقت کو دیکھنے اور تسلیم کرنے، اس قوت کو قبول کرنے اور سچائی کی راہوں کی پیروی کرنے کے لیے ہے۔ اگر آپ کے پٹھے میں موچ ہے یا جسم پر زخم ہے تو اس کا فوری علاج ہے۔ ذہن یہ فیصلہ کرتا ہے کہ جسم داغدار، تکلیف دہ، سوجن اور جلن محسوس کرے گا یا نہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ پوری نیند سوئے نہیں یا زیادہ کھانا کھا چکے ہیں۔
آپ اپنے آپ کے لیے ایک قانون ہیں۔ یہ کہنے اور اسے ماننے سے آپ اپنے خوف اور یقین کے تناسب میں تکلیف اٹھائیں گے۔ بطور کوئی ایک عقل، آپ کے جسم یا سست مادے سے آنے والی فرضی معلومات فانی سوچ کی فریب نظری ہے۔ یہ اس کے خوابوں میں سے ایک ہے۔ مصنف نے بے شمار مثالوں میں فانی سوچ پر سچائی کے کام کے وسیلہ اور جسم پر سچائی کے متعلقہ اثرات کے وسیلہ بیماری کو شفا دی، یہ جانے بغیر کہ یہ ایسا ہے۔ محبت کی کسی مشقت کے نتیجہ میں کوئی دکھ نہیں اٹھا سکتا، بلکہ اس کی بدولت وہ مضبوط ہوتا ہے۔ مسیحیت کی تاریخ اس آسمانی باپ قادر مطلق فہم کے عطا کردہ معاون اثرات اور حفاظتی قوت کے شاندار ثبوتوں کو مہیا کرتی ہے، جو انسان کو ایمان اور سمجھ مہیا کرتا ہے، جس سے وہ خود کو بچا سکتا ہے، نہ صرف آزمائش سے بلکہ جسمانی دکھوں سے بھی۔ موسیٰ نے ایک قوم کو مادے کی بجائے خدا کی عبادت میں آگے بڑھایا اور لافانی سوچ کے وسیلہ بابرکت ہونے کی بلند انسانی حیثیتوں کو بیان کیا۔ فہم لازمی طور پر تعلیمی مراحل پر انحصار کرتا ہے۔ یہ خود تمام تر خوبصورتی اور شاعری اور ان کے اظہار کی طاقت رکھتا ہے۔ تاجران اور مہذب علماء نے دیکھا ہے کہ کرسچن سائنس ان کی برداشت اور ذہنی قوتوں کو فروغ دیتی ہے، کردار کے لیے ان کی سوچ کو وسیع کرتی ہے، انہیں فراست اور ادراک اور اپنی عام گنجائش کو بڑھانے کی قابلیت دیتی ہے۔ انسانی سوچ روحانی سمجھ سے بھرپور ہو کر مزید لچکدار ہو جاتی ہے تو یہ بہت برداشت اور کسی حد تک خود سے فرار کے قابل ہو جاتی ہے اور کم آرام طلب ہوتی ہے۔ ہستی کی سائنس کا علم انسان کی قابلیت کے فن اور امکانات کو فروغ دیتا ہے، فانی لوگوں کو بلند اور وسیع ریاست تک رسائی دیتے ہوئے یہ سوچ کے ماحول کو بڑھاتا ہے، یہ سوچنے والے کو اس کے ادراک اور بصیرت کی مقامی ہوا میں پروان چڑھاتا ہے۔ بشر کے حوالے سے ہماری تشریح کو جاری رکھتے ہوئے آئیے یاد کریں کہ ہم ساز اور غیر فانی انسان ہمیشہ سے موجود ہے اور بطور مادہ وجود رکھتے ہوئے کسی فانی زندگی، جوہر یا ذہانت سے ہمیشہ بلند اور پار رہتا ہے۔ یہ بیان حقیقت پر مبنی ہے، نہ کہ افسانوی ہے۔ انسان کی غلامی جائز نہیں ہے۔ یہ تب ختم ہو جائے گی جب انسان اپنی آزادی کی وراثت مادی حواس پر اپنی خداداد حاکمیت میں داخل ہوتا ہے۔ فانی لوگ ایک دن قادر مطلق خدا کے نام پر اپنی آزادی کا دعویٰ کریں گے، پھر وہ الہی سائنس کی سمجھ کے وسیلہ سے اپنے خود کے بدنوں کو قابو کریں گے۔ زندگی ہمیشہ مادے سے آزاد ہے، تھی اور ہمیشہ رہے گی، کیونکہ زندگی خدا ہے اور انسان خدا کا تصور ہے، جسے مادی طور پر نہیں بلکہ روحانی طور پر خلق کیا گیا تھا، اور وہ فنا ہونے اور نیست ہونے سے مشروط نہیں۔ زبور نویس نے کہا، تو نے اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشا ہے، تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا ہے۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونی چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی
اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کی چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔